سنیے اسیر کا قصہ. ایک جلالی فقیر کا قصہ. خواجہ خواجگاہ کا عاشق تھا, پہنچا اجمیر وہ اسی دھن میں, دید حسرت کی وہ لیے من میں, پہلے چوما ادب سے جانی کو, پھر خیال آیا یہ جلالی کو, یا جلوہ دکھائیں گے خواجہ, دل کی حسرت مٹائیں گے خواجہ. ایک دو چار دے تم دے چکا آواز, لوٹ کر پھر نہ ملا اس کو جواب, تو الغرض جوش میں جلالی فقیر, ارے باہر نکلا مزار خواجہ سے, یہی کہتا دیارے خواجہ سے کہ جاؤ لوگوں کو اپنا کام کرو, وقت کا اپنے احترام کرو, بھیڑ کس واسطے لگاتے ہو, ارے سر یہاں کس لیے جھکاتے ہو, پہلے ہوگا یہاں وہی خواجہ, اب تو خالی ہے ڈھیر مٹی کا. وہ جلالی فقیر کہتا ہے بھیڑ کس واسطے لگاتے ہو, پہلے ہوگا کوئی یہاں خواجہ, اب تو خالی ہے ڈھیر مٹی کا. الغرق جوش میں جلالی فقیر باہر نکلا مزار خواجہ سے, یہی کہتا دیارے خواجہ سے, الغرق جوش میں جلالی فقیر اپنی منزل کا راستہ ہو لیا, وہ راستے میں ملے غریب نواز. راستے میں ملے غریب نواز. جلالی فقیر سے کہتے بولے کیا بات ہے, کس غم میں ہے آپ؟ تو جلالی فقیر کہتا ہے کہ آج ملنے گیا تھا خواجہ سے, یعنی ہندوستان کے راجا سے, ارے جب وہ نہ سن سکے میری آواز تو کون خواجہ کہا غریب نواز. واقعہ سن کے جلالی سے بولے خواجہ یہ بات کمالی سے, ارے ہم ملائیں گے تم کو خواجہ سے, یعنی ہندوستان کے راجا سے, ارے تم نے آواز کی ہے جس دم میں مدینے میں تھا میرے ہمدم, وقت بالکل نماز کا تھا قریب, تھے امامت میں خود خدا کے حبیب, وہاں پر سن کے ہم تیری آواز چھوڑ کر کیسے بھلا نے نماز. تو اس کو آنکھوں سے ارے اس کے بہتا ہوا اور گر پڑا قدموں پہ یہ کہتا ہوا کہ آل نبی ہے ارے پنڈت نہیں ہے, ہند کے وہ رکھوالے ہیں, آل نبی ہے ارے پنڈت نہیں ہے, ہند کے وہ رکھوالے ہیں, میرے خواجہ تو محمد والی, خواجہ تو محمد والے, خواجہ تو محمد والے, میرے خواجہ محمد والے ہیں, شیر سننا. باندھی ہے ہم نے ڈورے عقیدت پتنگ میں, ایک دم نئی بات پیش کر رہا ہوں بھائی صاحب, باندھی ہے ہم نے ڈورے عقیدت پتنگ میں, حسنی حسینی رنگ ہے خواجہ کے رنگ میں, اب اور کوئی رنگ ہمیں پائے گا نہیں, I got it.
سیب جب غریب نواز کے مزار پہ گیا اورنگزیب زندگی کا لگن کہاں سے اس کو ملا اجمیر والے خواجہ کے گلیوں میں گھوم کر روضے کی جالی جوش عقیدت میں چوم کر آیا مزار خواجہ سے جب زدی کا لقب ارے اورنگزیب بولائے مستی میں جھوم کر میرے خواجہ محمد مجھ کو تو فکر ہی نہیں رنج و ملال کا مجھ کو جواب مل گیا میرے سوال کا دربار چشمیا سے خدا کی قسم مجھے رسد کا ملا ہے فاطمہ زہرا کے لال کا میرے دادا محمد بنکوں کی جھولی بھرنا تمہارا ہی کام ہے شاہِ امم کے صدقے میں اعلیٰ مقام ہے مایوس کوئی در سے ہوا ہے نہ آج تک ارے جس کو نوازا اس کے زبان پر یہ نام ہے میرے دادا محمد منتوں کی جھولی بھرنا تمہارا ہی کام ہے شاہِ امم کے صدقے میں اعلیٰ مقام ہے مایوس کوئی در سے ہوا ہے نہ آج تک ارے جس کو نوازا اس کے زباں پر یہ نام ہے میرے دادا محمد یا میرے دادا میاں خلیفہ نور علی شاہ تم کو علی و فاطمہ زہرہ کا واسطہ شہدائے کربلا میں تصدق میں با خدا شہدائے کربلا کی تصدق میں با خدا دل ٹوٹنے نہ پائے خدا کے لیے میرا شہدائے کربلا کی تصدق میں با خدا کئی ٹوٹنے نہ پائے خدا کے لیے میرا ارے صدقہ رسول پاک کا کر دو مجھے ادا میرے دادا محمد
مجھے سید امتیاز احمد شاہ پرمکھ جی جو ان کی جانب سے 2000 روپے ہیں بہت بہت شکریہ ہاں سید اشتیاق احمد شاہ پرمکھ جی ان کی جانب سے 2000 روپے ہیں یہ سب سے غریب نواز اور سب سے نور علی شاہ دادا میاں تو علی سے تعلق ہے نا غلط ہونے نہیں کہا نور احمد شاہ نور علی شاہ نور احمد شاہ یہ سب پنجتن والے ہیں یہ سب پنجتن والے ہیں نور علی شاہ نور احمد شاہ جو بھی کچھ لو لیکن نور احمد شاہ خلیفہ سید نور احمد شاہ رحمت اللہ علیہ اس دادا میاں شیر سماعت فرمائے حالات زندگی بھی ہنسے نہ کوئی سماج میں ہوں غلام اور تمہارے ہے سر کو تاج یا میرے دادا میاں منگتا تمہارے در سے یوں خالی نہ جائے گا رکھنی ہے تم کو لاج میری آنسوؤں کی آج میرے دادا محمد حالات زندگی پہ ہنسے نہ کوئی سماج میں ہوں غلام اور تمہارے ہے سر پہ تاج منگتا تمہارے در سے یوں خالی نہ جائے گا رکھنی ہے تم کو لاج میری آنسوؤں کی آج میرے دادا محمد سچ ہے کہ غم کے ماروں کو ملتی ہے سر خوشی اب اس سے بڑھ کے ہوگا وفا کا ثبوت کیا تم سے ملی ہے شاعر کامل کو زندگی میرے دادا محمد Thank you.
خواجہ پیا کے صدقے میں پایا ہے مرتبہ غوث الورا کے صدقے میں پایا ہے مرتبہ نیپال میں تم سا نہیں کوئی دوسرا عثمان اور رسول مکرم